बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सना इस्लामिक यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद और साथ ही माहीन फातिमा कुरान एकेडमी में भी खुश आमदीद। जी मेरे मोहतरम नाजरीन, आज मैं आप लोगों के लिए सूरत नाज़िआत का तर्जमा और तशरीह तफसीर करूंगी। तो मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि मुझे सही तौर पर कुरान मजीद का ये सिलसिला आप तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। और मैं इसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का एक किस्सा बयान हुआ है इस सूरत के अंदर। उस किस्से के बारे में मैं आप नाजरीन को जानकारी जरूर दूंगी। उसके लिए आप वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। तो आइए हम आगाज करते हैं आज के सबक का, आज की सूरत का। तो जिस तरह मेरा तरीका कार रहा है, सबसे पहले हम इस सूरत के शान नजूल को जानेंगे। मोहतरम नाजरीन, शान नजूल का मतलब क्या होता है ये आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, मैं उम्मीद कर सकती हूँ। तो शान नजूल किसे कहते हैं ये आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएंगे। तो अल कुरानिल करीम की ये जो सूरत अन-नाज़िआत है कुरान मजीद की, तो ये मक्की सूरत है मोहतरम नाजरीन। इसमें 46 आयात है। इसका मरकजी मजमून क़यामत, दोबारा जिंदा किए जाने, अल्लाह की कुदरत और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन का वाकया है। तो आए हम अब इसके शान नजूल के बारे में बात करते हैं कि सूरत नाज़िआत उस दौर में नाजिल हुई जब मक्का के कुफ्फार क़यामत और मरने के बाद दोबारा जिंदा होने का इनकार करते थे। वो कहते थे कि जब हमारी हड्डियां बोसीदा हो जाएंगी हम दोबारा कैसे जिंदा होंगे। इस सूरत में अल्लाह ताला ने कसमों के जरिए ये हकीकत बयान फरमाई कि क़यामत जरूर आएगी और हर इंसान को अपने अमाल का हिसाब देना होगा। आइए हम आगाज करते हैं सूरत के तर्जमे का और तफसीर का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह का बबरकत नाम लेकर जो निहायत ही मेहरबान रहम वाला है। वन्नाज़िआति ग़र्क़ा, कसम है फरिश्तों की जो काफरों की रूहों को सख्ती से खींच कर निकालते हैं। वन्नाज़िआति, कसम है उन फरिश्तों की, ग़र्क़न, जो डूब जाते हैं, यानी कि खींच कर निकालते हैं। कसम है फरिश्तों की जो जान को खींच कर निकालते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, अल्लाह ताला ने इस सूरत का आगाज कसम से फरमाया है। अक्सर मुफस्सिरीन जैसे अब्दुल्ला बिन अब्बास के मुताबिक यहाँ मुराद वो फरिश्ते हैं जो नाफरमान लोगों की रूह कब्ज करते हैं। जब काफिर की मौत का वक्त आता है तो उसकी रूह जिस्म से निकलने में सख्त मुज़ाहमत करती है, इसलिए फरिश्ते उसे सख्ती से खींच कर निकालते हैं। ये मंजर इस बात की याद दहानी है कि दुनिया की जिंदगी हमेशा रहने वाली नहीं, बल्कि हर इंसान को एक दिन अपने रब के सामने हाजिर होना है। वन्नाशिताति नश्ता, और कसम है उन फरिश्तों की जो ईमान वालों की रूह को निहायत आसानी से निकालते हैं। वन्नाशिताति, कसम है उन फरिश्तों की जो आसानी से निकालते हैं। नश्तन, आसानी से निकालना। कसम है उन फरिश्तों की जो मोमिनों की रूह को आसानी से निकालते हैं। अगर हम इस आयत की तफसीर की बात करें तो इस आयत में उन फरिश्तों का जिक्र है जो नेक और मोमिन बंदों की रूह निहायत नरमी और आसानी से कब्ज करते हैं। मोमिन ने दुनिया में अल्लाह की अताअत की होती है, इसलिए उसकी मौत रहमत का पैगाम बन जाती है और उसे जन्नत की खुशखबरी देते हैं और उसकी रूह को तकलीफ के बगैर निकाल लेते हैं। इससे मालूम होता है ईमान और नेक आमाल इंसान के आखिरी वक्त को आसान बना देते हैं। वस्साबिहाति सबहा, फिर कसम है उन फरिश्तों की जो तेजी से हुक्म की तामील करते हैं, यानी हुक्म की तामील करते हुए चलते हैं। कसम है उन फरिश्तों की जो तेजी से अल्लाह के हुक्म की तामील के लिए चलते हैं। अगर हम तफसीर की बात करें तो यहाँ फरिश्तों की तेज रफ्तारी और कामिल अताअत का बयान है। वो आसमान और जमीन के दरमियान अल्लाह के अहकाम को फौरन पूरा करते हैं। उनके लिए ना थकावट है, ना सुस्ती और ना ही नाफरमानी है। इस आयत से हमें यह भी सबक मिलता है कि अल्लाह के अहकाम पर फौरन अमल करना मोमिन की शान होनी चाहिए। फस्साबिक़ाति सबक़ा, फिर वो एक दूसरे से बढ़कर सबकत ले जाते हैं। बस वो सबकत ले जाते हैं। सबकन,
ایک دوسرے سے بڑھ کر سبقت لے جانا۔ اگر ہم تفسیر کی بات کریں تو فرشتے اللہ کے ہر حکم کو بر وقت اور بہترین انداز میں پورا کرنے کے لیے سبقت کرتے ہیں۔ ان کی پوری زندگی عبادت اور اطاعت ہے۔ انسان کو بھی چاہیے کہ وہ نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے، جیسے نماز، صدقہ اور والدین کی خدمت اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک۔ فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا، پھر وہ فرشتے اللہ کے حکم کے معاملات، اللہ کے حکم سے دنیا کے معاملات کی تدبیر کرتے۔ فَالْمُدَبِّرَاتِ، پس وہ تدبیر کرتے ہیں، امرا، دنیا کے معاملات کی۔ تو اگر ہم اس آیت کی تفسیر کی بات کریں تو اللہ تعالیٰ نے مختلف فرشتوں کو مختلف ذمہ داریاں دی ہیں، اور کچھ بارش کے انتظام پر، کچھ رزق پہنچانے پر، کچھ وحی لانے پر، کچھ انسانوں کے اعمال لکھنے پر، اور کچھ روح قبض کرنے پر مقرر ہیں۔ وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتے بلکہ صرف اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ پوری کائنات کا نظام اللہ کے حکم سے چل رہا ہے اور فرشتے صرف اس کے فرمان کے تابع ہیں۔ اگر ہم ان 5 آیات کے مرکزی پیغام کی بات کریں تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی قسم کھا کر انسان کو یہ حقیقت سمجھائی کہ موت، قیامت اور آخرت برحق ہیں۔ جس طرح فرشتے اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں، اسی طرح انسان کو بھی اپنے رب کی اطاعت کرنی چاہیے تاکہ اس کا انجام آسان اور کامیاب ہو۔ یوم ترجف الراجفہ، جس دن پہلی زبردست ہلانے والی چیز زمین کو ہلا دے گی۔ یوم، جس دن ترجف الراجفہ، ہلا دے گی، ہلانے والی۔ تو اگر ہم اس آیت کی تفسیر کی بات کریں تو اس آیت میں قیامت کے آغاز کا منظر بیان کیا گیا ہے۔ جب فرشتہ اسرافیل اللہ کے حکم سے پہلی مرتبہ سور پھونکیں گے تو پوری زمین، پہاڑ اور کائنات لرز اٹھیں گے۔ ہر طرف خوف اور دہشت کا عالم ہوگا۔ مضبوط سے مضبوط چیز بھی اپنی جگہ قائم نہیں رہے گی۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کی طاقت اور شان و شوکت ایک لمحے میں ختم ہو جائے گی۔ تتبعها الرادفہ، اس آیت کے بعد دوسری پھونک اس کے پیچھے آئے گی۔ تتبعها، پیچھے آئے گی اس کے، الرادفہ، دوسری پھونک۔ تو پہلی پھونک کے بعد ایک مدت گزرے گی، پھر دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا۔ اس دوسری پھونک کے ساتھ تمام انسان دوبارہ زندہ ہو کر اپنی قبروں سے نکل کر آئیں گے تاکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے حساب کے لیے حاضر ہو سکیں۔ اور اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد زندہ ہونا یقینی ہے۔ قلوب یومئذ واجفہ، قلوب یومئذ واجفہ، اس دن بہت سے دل خوف سے کانپ رہے ہوں گے۔ قلوب، دل، یومئذ، اس دن، واجفہ، کانپ رہے ہوں گے۔ قیامت کے دن اگر ہم اس آیت کی تفسیر کی بات کریں تو کچھ یوں ہے کہ قیامت کے دن گناہگار اور منکر لوگوں کے دل شدید خوف سے لرز رہے ہوں گے، کیونکہ انہیں اپنے اعمال کا حساب دینا ہوگا۔ انہیں دنیا کی غفلت یاد آئے گی، لیکن اس وقت نہ تو توبہ قبول ہوگی اور نہ ہی کوئی دنیا میں واپس جا سکے گا۔ اس آیت میں ہمیں دنیا میں ہی اپنے اعمال دنیا میں درست کرنے کی دعوت دیتی ہے یہ آیت۔ ابصارها خاشعہ، اور ہر شخص، وہ کہتے تھے، ابصارها خاشعہ، ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی۔ ابصارو، آنکھیں، ہاں ان کی، خاشعۃ، جھکی ہوئی ہوں گی۔ اگر ہم اس آیت کی تفسیر کی بات کریں تو خوف اور شرمندگی کی وجہ سے مجرموں کی آنکھیں نیچی ہوں گی۔ دنیا میں وہ تکبر کرتے تھے، اللہ کے احکام کو نظر انداز کرتے تھے، مگر قیامت کے دن ان میں نہ غرور باقی رہے گا اور نہ طاقت۔ ہر شخص اپنے انجام کے بارے میں فکر مند ہوگا۔ یقولون اِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِی الْحَافِرَةِ، یقولون، وہ کہتے تھے، اِنَّا لَمَرْدُودُونَ، کیا ہم واقعی دوبارہ پہلی حالت میں لٹا دیے جائیں گے۔ اِنَّا لَمَرْدُودُونَ، کیا، اِنَّا، بے شک ہم، لَمَرْدُودُونَ، البتہ لوٹا دیے جائیں گے، فی میں، الحافرہ، پہلی حالت۔ وہ کہتے تھے کیا ہم واقعی پہلے والی حالت میں لوٹا دیے جائیں گے۔
اگر ہم اس آیت کی تفسیر کی بات کریں تو یہ آیت مکہ کے ان کفار کا قول بیان کرتی ہے جو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا مذاق اڑاتے تھے. وہ کہتے تھے جب ہمارے جسم مٹی بن جائیں گے تو ہم دوبارہ کیسے زندہ ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کے اس انکار کو نقل فرما کر آگے ثابت کرتے ہیں کہ جس رب نے پہلی مرتبہ پیدا کیا وہ دوبارہ پیدا کرنے پر بھی پوری قدرت رکھتا ہے. اگر ہم ان آیات کے مرکزی سبق کی بات کریں تو ان آیات میں قیامت کے آغاز، سور کی دونوں پھونکوں، انسانوں کے خوف اور منکرین آخرت کے غلط عقیدے کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ انسان کو متنبع کرتے ہیں کہ قیامت ضرور آئے گی، اس لیے دنیا کی زندگی کو آخرت کی تیاری کا ذریعہ بنانا چاہیے. اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرًا، اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرًا، کیا جب ہم بوسیدہ ہڈیاں بن جائیں گے، کیا جب ہم بوسیدہ ہڈیاں بن جائیں گے. یہ کافروں کا خیال تھا کہ کیا ہم بوسیدہ ہڈیاں بن جائیں گے پھر دوبارہ زندہ ہوں گے. تو آئیے ہم اس آیت کی تفسیر کرتے کہ کفار مکہ نے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا انکار کرتے تھے اور وہ تعجب سے کہتے تھے جب ہمارے جسم مٹی میں مل جائیں گے اور ہڈیاں بھی بوسیدہ ہو جائیں گی تو دوبارہ زندگی کیسے ممکن ہوگی. اللہ تعالیٰ اس آیت میں ان کے اس شبہے کو بیان کرتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ جس اللہ نے انسان کو پہلی مرتبہ پیدا کیا اس کے لیے دوبارہ پیدا کرنا ہرگز مشکل نہیں ہے. قالوا تلک اذا کرۃ اذا قالوا تلک اذن کرۃ خاسرہ. قالوا تلک، وہ کہتے تھے اگر ایسا ہوا تو یہ ہمارے لیے بڑے خسارے کی بات ہے. اگر ہم اس آیت کی تفسیر کی بات کریں تو کفار مکہ مذاق اڑاتے ہوئے کہتے تھے کہ اگر واقعی ہمیں دوبارہ زندہ کیا گیا تو پھر تو ہم بہت سخت نقصان میں ہوں گے کیونکہ ہمیں اپنے اعمال کا حساب دینا پڑے گا. وہ یہ بات ایمان کی وجہ سے نہیں بلکہ استہزاء کے طور پر کہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کے اس مذاق کو نقل کر کے واضح کرتے ہیں کہ قیامت ضرور آئے گی چاہے وہ اسے مانے یا نہ مانے. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، فَإِنَّمَا، حالانکہ، ہِیَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، تو وہ صرف ایک ہی زوردار آواز ہوگی. آگے قیامت کی ہولناکی کو بیان کیا گیا کہ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، سوائے اس کے نہیں کہ وہ تو صرف ایک زوردار کڑکدار آواز ہوگی. اگر ہم اس آیت کی تفسیر کریں تو اللہ فرماتے ہیں دوبارہ زندہ کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں دوبارہ زندہ کرنا کوئی مشکل کام نہیں، صرف ایک مرتبہ سور پھونکا جائے گا اور تمام انسان قبروں سے نکل کھڑے ہوں گے. اللہ کے لیے پوری انسانیت کو ایک ہی لمحے میں زندہ کرنا اتنا ہی آسان ہے جتنا ایک انسان کو پیدا کرنا ہے. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، پھر اچانک وہ سب کھلے میدان میں موجود ہوں گے. پھر جب وہ کھلے میدان، چٹیل میدان میں موجود ہوں گے. اگر ہم اس آیت کی تفسیر کی بات کریں تو الساہرہ سے مراد وسیع میدان ہے جہاں قیامت کے دن تمام انسان جمع کیے جائیں گے. جیسے ہی وہ پوری دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا سب لوگ اپنی قبروں سے نکل کر میدان حشر میں اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے. وہاں نہ کوئی چھپ سکے گا اور نہ ہی کوئی دنیا کی طاقت یا دولت کام آئے گی. حل اتاک حدیث موسیٰ، کیا آپ کے پاس موسیٰ کی خبر پہنچی ہے؟ کیا آیا ہے آپ کے پاس موسیٰ علیہ السلام کا قصہ؟ اب اللہ تعالیٰ قیامت کے دلائل کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ بیان کرنا شروع کرتے ہیں. اور اس قصے کا مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دینا ہے اور کفار مکہ کو تنبیہ کرنا ہے کہ جیسے فرعون نے تکبر کیا، اللہ کے رسول کی بات نہ مانی، آخرکار وہ ہلاک ہوا، اور اسی طرح جو لوگ اللہ کی ہدایت کو جھٹلائیں گے ان کا انجام بھی برا ہوگا. اس واقعے میں ایمان والوں کے لیے نصیحت اور منکرین کے لیے عبرت ہے. اذ ناداہ،
रब्बुहु इज़ नादाहु रब्बुहु बिल वादिल मुक़द्दसी तुवा, जब उनके रब ने उन्हें मुकद्दस वादी तुवा में पुकारा। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को वादी तुवा में नबूवत अता फरमाई। ये एक बाबरकत मुकाम था जहां अल्लाह ताला ने उनसे बराह रास्त कलाम फरमाया। इसी मुकाम पर इन्हें फिरौन की तरफ दावत हक पहुंचाने का हुक्म दिया गया। इससे मालूम होता है कि अल्लाह अपने बरगुज़ीदा बंदों को जिम्मेदारियां अता फरमाता है। इज़हब इला फिरऔना इन्नहु तग़ा, इज़हब इला फिरऔना इन्नहु तग़ा, फिरौन के पास जाओ, बेशक वो हद से बढ़ गया है, वो सरकश हो गया है। अगर हम इस आयत की तफसीर की बात करें तो फिरौन ने जुल्म, तकब्बुर और सरकशी में तमाम हदें पार कर दी थी। वो खुद को खुदा कहता था और बनी इसराइल पर सख्त जुल्म करता था। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो इस जालिम बादशाह के सामने हक की दावत पेश करें। इससे मालूम होता है कि अंबिया का काम जुल्म के सामने हक बात कहना है। फ़कुल हल लका इला अन तज़क्का, फिर उससे कहो क्या तू चाहता है कि पाकीज़ा बन जाए। फ़कुल, पस कह दीजिए, हल लका, क्या तू, इला इला अन तज़क्का, इस बात की तरफ आता है कि तू पाकीज़ा बन जाए। अगर हम इस आयत की तफसीर की बात करें तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि पहले नरमी और खैर खाही के साथ दावत दें। मकसद ये था कि शायद फिरौन अपने गुनाहों से तौबा कर ले, अपने दिल को शिर्क और तकब्बुर से पाक कर ले। इस आयत से मालूम होता है कि दावत दीन में हिकमत, नरमी और खैर खाही इख्तियार करनी चाहिए। व अहदियका इला रब्बिका फतख्शा, व अहदियका इला रब्बिका फतख्शा, और मैं तुझे तेरे रब का रास्ता दिखाऊं ताकि तेरे दिल में उसका खौफ पैदा हुआ दिया का, और मैं हिदायत दूं तुझको इला रब्बिका, तेरे रब की तरफ, फतख्शा, बस उसका खौफ पैदा हो। अगर हम इस आयत की तफसीर की बात करें तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को अल्लाह की मारिफत की दावत दी, क्योंकि जब इंसान अपने रब को पहचान लेता है तो उसके दिल में अल्लाह का खौफ और अताअत पैदा होती है। हकीकी हिदायत वही है जो इंसान को अल्लाह के करीब कर दे और गुनाहों से बचाए। तो नाजरीन, अब हम वाकया की तरफ चलते हैं कि फिरौन के दरमियान और मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान क्या बातें हुई थी, ऐसा कौन सा वाकया था। तो वाकया कुछ यूं था मोहतरम नाजरीन, अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मुकद्दस वादी तुवा में बुलाया। वहां अल्लाह ने इनसे बराह रास्त कलाम फरमाया और उन्हें नबूवत अता की। फिर हुक्म दिया फिरौन के पास जाओ, क्योंकि वो सरकशी में हद से बढ़ गया है। फिरौन मिस्र का ताकतवर बादशाह था। उसने बनी इसराइल पर बहुत जुल्म किया। उनके बेटों को कत्ल कर देता था, बेटियों को जिंदा छोड़ देता था और खुद को खुदा कहने लगा था। और दूसरी बात जो अल्लाह ताला ने फरमाई कि फिरौन को नरमी से दावत देना। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि पहले नरमी और खैर खाही से दावत दें। आपने फरमाया क्या तू चाहता है कि पाकीज़ा हो जाए और मैं तुझे तेरे रब का रास्ता दिखाऊं ताकि तेरे दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो। ये अंबिया इकराम का तरीका था कि वो पहले मोहब्बत, हिकमत और खैर खाही से लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते थे। तीसरी चीज जो अल्लाह ताला ने फरमाई तो मोहतरम नाजरीन वो कुछ यूं थी कि अल्लाह की निशानियां दिखाएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से फिरौन को बड़े मौजिज़ात दिखाए। ये मौजिज़ात जो थे वो कुछ यूं थे, इनमें से चंद मशहूर मौजिज़े हैं। आसा का अल्लाह के हुक्म से असदहा बन जाना, सांप बन जाना, अल्लाह का हाथ का बगल से निकालने पर रोशन और चमकदार हो जाना, ये वाज़िया निशानी थी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह के हजरत ये वाज़िया निशानियां थी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। आगे हम बात करेंगे फिरौन के इनकार और तकब्बुर की। इतनी वाज़िया निशानियां देखने के बावजूद फिरौन ने ईमान को कबूल ना किया। कुरान फरमाता है उसने मौजिज़ात को जादू करार दिया।
حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت شروع کی، قرآن کیا کہتا ہے اس کے بارے میں، پھر اس نے جھٹلایا اور نافرمانی کی، اور اس نے اپنے جادوگروں کو جمع کیا تاکہ لوگوں کو دھوکہ دے سکے۔ تو فرعون کا جو سب سے بڑا دعویٰ تھا، فرعون نے اپنی قوم کے سامنے اعلان کیا، فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَىٰ، پھر اس نے کہا میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں۔ یہ سب اس کا سب سے بڑا تکبر اور کفر تھا۔ اس نے اللہ کی ربوبیت کا انکار کیا اور خود کو معبود بنا کر پیش کیا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کے لشکر کو سمندر میں غرق کر دیا۔ سورۃ النازعات میں فرمایا پس اللہ نے اسے دنیا اور آخرت دونوں کے عذاب میں پکڑ لیا، اس کی طاقت، سلطنت اور غرور سب ختم ہو گئے، وہ قیامت تک آنے والوں کے لیے عبرت بن گیا۔ اس واقعے سے حاصل ہونے والے جو اہم اسباق ہیں، اللہ کے رسول ہمیشہ خیر خواہی کے ساتھ دعوت دیتے ہیں۔ تکبر اور غرور انسان کو ہلاکت تک پہنچا دیتے ہیں۔ اللہ کی واضح نشانیوں کا انکار بہت بڑا جرم ہے۔ دنیا کی طاقت اور حکومت باقی نہیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتا ہے، لیکن جب پکڑتا ہے تو کوئی اسے بچا نہیں سکتا۔ قیامت، حساب اور جزا سزا برحق ہیں۔ اسی لیے اللہ نے فرعون کا واقعہ بیان کر کے اہل مکہ اور تمام انسانوں کو نصیحت فرمائی۔ یہ واقعہ سورۃ نازعات کا مرکزی سبق ہے۔ جو شخص اللہ کے سامنے جھک جائے وہ کامیاب ہے، اور جو فرعون کی طرح تکبر اختیار کرے اس کا انجام عبرت ناک ہوگا۔ جی محترم ناظرین، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فالو کریں، زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ قرآن کا سلسلہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور آپ اس میں ثواب کے مستحق ٹھہریں۔ اور اگر آپ میری محنت کو پسند کرتے ہیں، آپ کو میری محنت اور یہ قرآن کا سلسلہ جو ہے وہ پسند آیا ہے، تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ آپ کے سبسکرائب سے ہمارے چینل کی حوصلہ افزائی ہوگی، ہماری حوصلہ افزائی ہوگی، اور عین ممکن ہے کہ یہ قرآن کا سلسلہ ہمارے ملک میں بھی رہے اور ہمارے ملکوں سے باہر بھی جائے اور لوگ اس کو سیکھ سکیں اور زیادہ سے زیادہ لوگ سیکھیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے سبسکرائب لازمی کریں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو بیل آئیکن کو پریس کریں، اور آپ مجھے کمنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کون سی سورت، کون سی آیات، کون سی احادیث مبارکہ کا ترجمہ مجھ سے سننا چاہتے ہیں۔ میں اسے ضرور ویڈیوز کے اندر اپلوڈ کروں گی، جو صورت آپ مجھ سے سننا چاہیں، پڑھنا چاہیں، سیکھنا چاہیں۔ اور اگر آپ میرے پاس آن لائن بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کی سہولت بھی اویلیبل ہے۔ آپ واٹس ایپ اور زوم ایپ کے ذریعے میرے پاس پڑھ سکتے ہیں۔ میں پڑھاتی ہوں واٹس ایپ اور زوم ایپ پہ ترجمۃ القرآن، قرآن مجید تجوید کے ساتھ، حفظ قرآن مجید اردو اور انگلش دونوں زبانوں میں پڑھا سکتی ہوں۔ اور اگر آپ میرے پاس پڑھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن باکس میں آپ کو واٹس ایپ کا نمبر مل جائے گا۔ میں واٹس ایپ اور زوم ایپ پہ بالکل اسی طرح اسکرین شیئر کر کے پڑھاتی ہوں، جس طرح میں اس وقت چینل میں آپ لوگوں کو سکھا رہی ہوں، بتا رہی ہوں۔ آپ کے سامنے ایرو چل رہا ہوگا، سکرین چل رہی ہوگی، میں سکرین شیئر کرتی ہوں لوگ، بچوں کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ۔ لیکن میرے پاس پڑھ سکتے ہیں 15 سال سے کم عمر کے لڑکے، خواتین، بچیاں، اور جو عمر رسیدہ مرد حضرات ہیں وہ مجھ سے ہرگز رابطہ مت کریں۔ میری بارہا آپ لوگوں سے مؤدبانہ التماس ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔